السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، مفتی سلمان اظہری صاحب وعدے کے مطابق 17 جون کو دہلی جامع مسجد پہنچے۔ مردود نرسنگھان نند نے نپور شرما کی حمایت میں کہہ دیا تھا کہ اس نے جو کہا ہے وہ صحیح کہا ہے، میں کتاب وغیرہ لے کر کے دلی آؤں گا اور سارے مولانا جو ہے میری ان باتوں کا جواب نہیں دے سکیں گے۔ بہرحال مفتی صاحب پہنچ چکے لیکن یہ مردود نہیں پہنچا۔ دیکھیے یہ ویڈیو، مفتی سلمان صاحب کو کس طریقے سے لوگوں نے گھیرا ہوا ہے اور انہوں نے کیا کیا کہا ہے، یہ ویڈیو دیکھیے اور دوسروں کو شیئر کیجیے کہ اسلام بالکل سراج بھائی، آپ تمام حضرات سے گزارش ہے، فقیر اپنے وعدے کے مطابق 17 تاریخ کو یہاں جامع مسجد میں حاضر ہے۔ بے شک آپ تمام حضرات نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، الحمدللہ اسلام کل تھا، آج ہے اور ہمیشہ رہے گا۔ اب میری آخری بات پر آپ توجہ دیں، آپ تمام حضرات یہیں رک جائیں، بھیڑ کو منتشر کر دیں۔ بے شک۔